जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। 3 बहुत अहम खबरों पर आपसे बात करनी है। सबसे पहली खबर तो इलेक्शन कमीशन की तरफ से क्लैरिफ़िकेशन आ गई है। वो क्लैरिफ़िकेशन हम तक कैसे पहुंची है इसके ऊपर भी बात होगी, लेकिन क्लैरिफ़िकेशन है क्या? बहुत अहम क्लैरिफ़िकेशन है जिस पे यूट्यूबर्स ने तबसरे कर कर के घुंघरू तोड़ दिए हैं, और वो क्लैरिफिकेशन ये है इलेक्शन कमीशन की जानिब से कि पाक ईरान कशीदगी में जो मर्जी हालात हो जाए, उस सब के बावजूद इलेक्शन 8 फरवरी को अटल फैसला है, पत्थर पर लकीर है, इलेक्शन 8 फरवरी को होंगे। इस खबर तक हम कैसे पहुंचे हैं, इस खबर के लिए क्या क्या रास्ता इख्तियार किया गया, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। एक और ख़बर जो बड़ी इंटरेस्टिंग ख़बर है, आपको पता चलेगा कि हो क्या रहा है। देखिए, जंगें चल रही हैं हर जगह, इदारों में भी जंगें चल रही हैं और सहाफ़ियों में भी जंगें चल रही हैं, चैनलों में भी जंगें चल रही हैं, तो प्रोग्रामों में भी जंगें चल रही होती हैं, लेकिन कोर्ट्स के अंदर भी मामलात कुछ गड़बड़ है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अभी पिछले दिनों, आपको पता है कि जेल में साइफर ट्रायल को कालादम करार दे दिया था कि जेल में साइफर ट्रायल, ये तो बड़ी गलत बात है। साइफर का ट्रायल जेल में नहीं होना चाहिए। तो उसको वफाकी हुकूमत ने चैलेंज कर दिया है। वो कहा जी जेल में ही ट्रायल होगा, ये क्या कर रहे हैं, उधर से लाना ले जाना, ये बड़ा मसला हो गया हुआ है। तो ये एक अजीब दरफुंतनी सी क्रिएट हुई है, और हर कोर्ट जो है काजी फाइज ईसा के पास जाके रुक रही है। अगर इस तरह फैसले उन्हें लग गए तो फिर तो भाई इंसाफ सारे, तो पता नहीं कई लाख फैसले हैं, सारों के फैसले काजी फाइज ईसा तक पहुँचे। पीटीआई के दोस्तों के लिए एक बहुत अजीब खबर, और उनको उस खबर को सुन के पहले वो हैरान होंगे, फिर परेशान होंगे। हैरान ये होंगे कि पीटीआई के सबसे बड़े लीडर इमरान खान के बाद तो आरिफ अलवी थे, और आरिफ अलवी वो जो है सदर मुमलिकत भी, और वो सब कुछ, और वो जो है जो पार्लियामेंट पे हमले में मुलविस रहे, जो कराची में गिट्टे गिट्टे पानी था उसमें बोट निकाल के ले आए और उन्होंने कहा बंद होगा ये शहर। और उनकी इस कारकर्दगी से इमरान खान इतने मुतासिर हुए, उन्होंने कहा ये शहर बंद करा सकता है, तो अगर हमने इसे सदर की कुर्सी पे बिठा दिया तो ये तो मुल्क बंद करा देगा, शाबाश इसे वज़ीर सदर बना दो। उन्होंने सदर बना दिया। अब को वो बदल से गए और उनके बेटे को टिकट दे दिया। टिकट का ऐलान हुआ नहीं हुआ, फिर उसके बाद वो शेर अफजल मरवत साहब की लड़ाई पड़ गई, टिकट का ऐलान हुआ। बहरहाल खबर ये है कि उन्होंने दस्तबरदार हो गए, और उन्होंने कहा जी कि अवाब अलवी उनके साहबजादे हैं। आरिफ अलवी के साहबजादे अवाब अलवी पीटीआई के टिकट से इलेक्शन नहीं लड़े। इस खबर के पीछे दो कहानियां हैं, ये दोनों कहानियां आपको सुनाएंगे। एक कहानी ऑफिशियल वर्जन है पीटीआई का, वो ये है कि बड़ा झगड़ा पड़ गया था। झगड़ा ये पड़ गया था कि एक शेर अफजल मरवत ने कुछ और टिकट अनाउंस किए, बैरिस्टर गौहर ने कुछ और टिकट अनाउंस किए, खुर्रम शेर जमान का नाम नामी निकला था, खुर्रम शेर जमान को टिकट मिल गया। अब ये कह रहे थे कि मैं वहाँ से आज़ाद लड़ूंगा, और मैं वहाँ से सदर का बेटा हूँ, और मुझे कौन रोक सकता है, मैं वहाँ से यशी करूँगा, और मैं पैसा भी लगाऊंगा, और मैं पीटीआई के कैंडिडेट को शिकस्त दूंगा, खुर्रम शेर जमान को, और मैं वहाँ से सीट भी जीतूंगा, और फिर पीटीआई में शामिल हो जाऊंगा। मेरी मर्ज़ी, मेरा बाप सदर, तो फिर मेरी पार्टी मेरी मर्ज़ी। ये इंसाफ के इरादे थे, और ये वो कुछ करना चाह रहे थे। तो ये उन्होंने प्लान किया हुआ था। और फिर अचानक हुआ ये कि ये दस्तबरदार होगा पीटीआई के से, पीटीआई की तरफ से लड़ना ही नहीं चाह रहे हैं। असल गेम क्या है ज़रा समझे। सियानों ने उनको समझाया कि भाई आरिफ अलवी साहब जो सिर नीवे नीवे करके अब फिर रहे हैं,
جب بھی، اور وہ جو شیر افضل مروت ان پر الزام لگا رہے ہیں وہ کسی حد تک ٹھیک ہے، ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا ہوا ہے۔ اب نہیں وہ کرتے جیسے شہباز شریف کے حلف پہ رولے ڈالتے تھے کہ جناب آپ حلف نہیں لے سکتے، میں بیمار ہوں، میرا گلا خراب ہے، پھر وہ چیئرمین سینٹ کے ذریعے حلف ڈلوایا۔ اب ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہے، اب کاغذ ان کے پاس جاتا نہیں ہے، دستخط پہلے ہو جاتے ہیں، اب یوں کر کے وہ تیار بیٹھے ہوتے ہیں، آیا کاغذ دستخط کر دیے۔ تو اس طرح کی سچویشن ان کی ہے۔ اب وہ بالکل پرفیکٹ آدمی ہے، اور اس نے دیہڑی لگا لی ہے، اور ٹھیک ٹھاک دیہڑی لگی۔ جو ان لوگ ان کے قریب کے ہیں وہ بتاتے ہیں کہ انہیں بڑی عزیز ہے، پینشن ملے، سیکیورٹی ملے، اور جناب عیاشی ہو۔ بعد میں بھی صدر ریٹائر ہوا ہوا مرا ہوا ہاتھی بھی 1.25 لاکھ کا ہوتا ہے، تو صدر تو بڑی شے ہوتا ہے، تو وہ سارے پرکس پریولیجز ان کو بڑے عزیز ہیں، تو وہ ان کو کہیں جانے نہیں دینے چاہ رہے، تو وہ ساتھ رکھنا چاہتے ہیں۔ اور بیچ میں انہوں نے دیہڑیاں بھی بڑی لگائی۔ آپ کو یاد ہے گورنر ہاؤس کراچی میں انہوں نے اپنے ایک بیٹے کا معاہدہ کسی انٹرنیشنل ڈینٹل فرم سے، صدر پاکستان، گورنر ہاؤس کا وینیو، بیٹے کی فرم، انٹرنیشنل ڈینٹل آرگنائزیشن، دونوں کا معاہدہ ہو رہا ہے، صدر مملکت سائن کر رہے ہیں، دانت نکال رہے ہیں، اور تالیاں بج رہی ہیں، ساری دنیا کا میڈیا کور کر رہا ہے۔ کچھ 4 ارب روپے کا معاہدہ تھا، ہلکا سا، یہ ایک معاہدہ تھا جو منظر عام پر آ گیا، تو دیہڑیاں لگ گئی ہوئی ہیں، پارٹیاں تر گئی ہوئی ہیں۔ تو ان کے بیٹے کو کسی نے سمجھایا کہ بھائی جان آپ بے وقوف نہیں، مہا بے وقوف ہیں، ایک ایسی پارٹی کے پیچھے لگے ہوئے ہیں جس کا اب کچھ بچا نہیں ہے، اب اس کے پاس صرف الزام تانے بچے ہوئے ہیں، تو اس کے اوپر آپ ٹکٹ لیں گے، ادھر ادھر سے جوتے کھائیں گے، گرفتاریاں دیں گے۔ اب آپ کے والد صاحب نے ایسا کام کیا ہے کہ آپ تو گئے ہیں تر، تو آپ بیٹھے کونے میں۔ بہتر یہ ہے پاکستان چھوڑ دیں، مونا سلائی والا کام کریں، سوئٹزرلینڈ جائیں، وہاں خریدیں ایک یاٹ، اور بڑا خوبصورت سا اس میں کیبن بنائیں، ساتھ ہی بیچ پہ ایک گھر رکھیں، اور گھر بنا کر عیاشی کریں، اور جو عیاشی کے لوازمات ہیں وہ کریں۔ یہ پی ٹی آئی شی ٹی آئی اب آپ کے لیول کی چیز نہیں رہی، تو یہ عقل ان کو آ گئی ہے، وہ اس طرح کی اب اس طرح کی چیزیں کرنے لگ گئے، بات بالکل کلیئر ہو گئی بھی۔ دوسری سٹوری پہ بات کر لیتے، جو پہلی سٹوری تھی۔ آج خبر یہ انصار بھائی صاحب نے صبح کی، بڑے ہمارے قابل اور ریلائبل جرنلسٹ بھائی صاحب، دا نیوز سے آئی۔ اچھا دا نیوز لگتا وی نیوز ہی ہے، اور تو انصار بھائی صاحب نے الیکشن کمیشن میں بات کی، اور ان سے پوچھا بھائی یہ پاک ایران ٹینشن ہو گئی ہے، ادھر سے انہوں نے بھی پہلے ہمارے 2 بچے شہید کیے، ہم نے بھی میزائل مارے، ٹکا کے جواب دیا، پھر اس کے بعد اب کہنا تو نہیں چاہیے لیکن پوچھنا تو ضرور چاہیے کہ ہونا رام ہے۔ تو اس کے بعد خاموشی ہے۔ تو لیکن کیا اس کا اثر الیکشن پہ پڑ سکتا ہے؟ ہمارے ہاں تو جو یوٹیوبر اینڈ کلین ہے وہ تو چڑی اڑی کاں اڑا، اس پہ بھی کہتے ہیں الیکشن نہیں ہونے لگا۔ دیکھا، میں نے آپ کو پہلے کہا تھا الیکشن نہیں ہونا۔ تو الیکشن تو انہوں نے بھی انصار بھائی صاحب نے احتیاطاً پوچھ لیا کہ یہ تو انٹرنیشنل چیز ہے، الیکشن کا کیا کر رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا جی الیکشن ای سی پی کی طرف سے یہ جسٹیفیکیشن آئی کہ الیکشن ہو رہے ہیں، اس چیز کا کوئی تعلق نہیں ہے، وہ ایک انٹرنیشنل اور وہ ایک عسکری ٹائپ کی چیز ہے۔ اس کا جواب عسکری اداروں نے بڑا تسلی بخش قسم کا جواب ایران کو دے دیا ہے۔ تو اب اس میں مزید کوئی پیش رفت نہیں ہو رہی، نہ ہی کوئی ایسی صورتحال نظر آ رہی ہے۔ اب ان کی طرف سے بھی برادرانہ دوستانہ قسم کے بیانات آ رہے ہیں، ہم بھی ظاہر ہے اگر کوئی ادھر سے ہاتھ بڑھائے گا دوستی کا تو ہم بھی دوستی کا ہاتھ بڑھائیں گے۔ تو پھر اس کے بعد تو معاملات ٹھیک ہوتے جا رہے ہیں۔ تو اب ہم نے کیا کرنا ہے، تو اب الیکشن کرانے ہیں۔ پھر اس پہ مزید مرتضیٰ سولنگی نگران وزیر اطلاعات سے پوچھا گیا
کہ بھائی جان الیکشن کے حوالے سے کیا پلان ہے؟ انہوں نے کہا جی ہمیں جو لائے ہیں انہوں نے تو کلیئر کٹ انڈیکیشن بتائی ہوئی ہے کہ الیکشن ہو رہے ہیں۔ تو وہ لوگ جو آپ کو ٹویٹرز کے ذریعے یوٹیوبز کے ذریعے ورغلانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ جو ہے الیکشن نہیں ہو رہے، ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے، بندے کے پتر بنو یار، الیکشن میں کیا ڈیلے ہے؟ اب سب کچھ سامنے، چند دن رہ گئے ہیں، تو اس پہ اب بندے بن جائیں اور الیکشن اب ہونے دیں اس ملک میں، کیونکہ الیکشن نہیں ہوں گے IMF کی قسط نہیں ملے گی، ہم سیدھے رستے پہ نہیں لگیں گے، جو مرضی کر لیں۔ تو میرے خیال میں یہ ایمبیگٹی اب کلیئر ہونی چاہیے۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔